अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तालीम से तरक्की के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अनीक भट्ट। हालिया रिसर्च के मुताबिक जापान के 85% तलबा ये दावा करते हैं कि वो बग़ैर किसी दबाव और प्रेशर के अपने स्कूलों और कॉलेजों का रुख करते हैं। इस तहकीक ने पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम पर एक सवाली निशान छोड़ा है कि आखिर क्या वजह है कि यूँ महसूस होता है कि हमारे जो तलबा हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो यूँ लगता है कि किसी प्रेशर के तले, किसी प्रेशर के अंडर, किसी दबाव के नतीजे में अपने स्कूलों और कॉलेजों का रुख करते हैं। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मोहम्मद मोइज़ भी मौजूद हैं। जानेंगे कि क्या वजह है कि हमारे तलबा जो हैं इतने परेशान और दुखी चेहरों के साथ स्कूलों और कॉलेजों का रुख करते हैं। मोइज़, ये बताइए, इस वक्त पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम को आप दुनिया के मुकाबले में कहाँ पर खड़ा हुआ देखते हैं और दुनिया के जो बेहतरीन निज़ाम तालीम है वो कौन से हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अनीक, अगर हम दुनिया के बेहतरीन निज़ाम तालीम की बात करें तो दुनिया में इस वक्त बहुत से अच्छे और बेहतर एजुकेशन सिस्टम्स काम कर रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन यहाँ दो ममालिक खसूसी तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। इनमें एशिया में जापान और यूरोप में फ़िनलैंड है। ये ममालिक ना सिर्फ सबसे अच्छा और बेहतर निज़ाम तालीम रखने वाले ममालिक हैं, बल्कि ये एक मुनफरिद निज़ाम तालीम रखते हैं दोनों ममालिक, और ये अपने ख़ित्तों में पायनियर्स की हैसियत रखते हैं। और ये दोनों ममालिक ना सिर्फ एशिया या यूरोप बल्कि पूरी दुनिया में जो आलमी रैंकिंग आती है निज़ाम तालीम के एजुकेशन सिस्टम्स की, ये उनके अंदर भी गुज़िश्ता कई बरस से टॉप पोजीशंस पर रह रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम फ़िनलैंड की बात करें, फ़िनलैंड के तालीमी निज़ाम में बच्चों के ज़हनी रुझान पर ख़ुसूसी तवज्जो दी जाती है। उन्हें किसी भी तरह से किसी दबाव में लाकर तो पढ़ाई पर मजबूर नहीं किया जाता, बल्कि उनके ज़हनी रुझान पर काफ़ी फोकस किया जाता है। तो अगर इसकी हम खसूसियात की बात करें तो फ़िनलैंड ने बच्चों को स्कूल दाखिल करवाने की कम अज़ कम उम्र 7 साल है, क्योंकि उनके बकौल इससे कम उम्र में यानी 6 साल तक की जो बच्चों की उम्र है उसकी सेल्फ लर्निंग की, ऑब्जर्वेशन की और चीज़ों को देखकर उनसे अपना माइंड सेट बिल्ड करने की, ये उसकी उम्र है। बेसिकली ऑब्जर्वेटिव लर्निंग के जो बिल्कुल इसी तरह। अगर इसके बाद हम बात करें तो फ़िनलैंड में बच्चों को मार्क्स या ग्रेड्स देने की कोई कानूनी पॉलिसी नहीं है या कोई फिक्स स्टैंडर्ड नहीं है, बल्कि ये टीचर के पास इख्तियार होता है कि बच्चे के पास जो सलाहियत है, जो टैलेंट है, उसकी जो स्किल जिसमें वो बेहतर है, वो उसकी बेस पर उसको नंबर दे सकता है। और तीसरी बात, सबसे आम बात यह है कि फ़िनलैंड में जो तलबा हैं और स्कूल हैं, दोनों को फैसिलिटेट करने के लिए 100% बजट गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है, और टीचर्स की जो सिलेक्शन है वो भी बाकायदा मेरिट पर होती है, और वहाँ पर मास्टर्स की डिग्री रखने वाले जो अफराद हैं वो ये अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम जापान की तरफ आएँ तो एशिया में जापान के तालीमी निज़ाम में जो इनकी एक प्लस पॉइंट है, जापान में मिकदार से ज़्यादा मयार पर यानी कि इस पर तवज्जो दी जाती है। वहाँ पर कोई यानी कि क्वालिटी एजुकेशन इम्पार्ट करने का जो सिलसिला है वो जापान उसको जो है ना भी वो क्वांटिटी कॉन्शियस नहीं बल्कि क्वालिटी कॉन्शियस अगर हम बात करें तो हैं। जापान में भी इसी तरह ही बच्चों को 6 साल की उम्र में स्कूल दाखिल करवाया जाता है। उसके अलावा जापान में बच्चों को स्कूल के पहले 3 साल इम्तिहानात नहीं देने होते, बस वो रूटीन के थोड़े बहुत टेस्ट होते हैं जिसकी बेस पर वो बच्चों को थोड़ा बहुत जज करते हैं, लेकिन मतलब कि उनको ऐसा जो हमारे यहाँ पर एक बाकायदा पूरी तैयारी से इम्तिहानात का सिलसिला है उस तरीके से नहीं होता। उसके अलावा जापान में बच्चों को क्लास 3 तक एथिक्स और जो रिलीजियस एजुकेशन है एज अ कंपल्सरी सब्जेक्ट एक लाजमी मजमून के तौर पर पढ़ाए जाते हैं, क्योंकि इसी वजह से उनकी फिर आगे फर्दर जो उनके फ्यूचर जनरेशन है उसका एक अच्छा माइंडसेट बिल्ड होता है। उसके अलावा अगर बात करें तो जापान में जो ग्रेड्स हैं, मार्क्स, इनको सिर्फ यूनिवर्सिटी लेवल पर जो हायर एजुकेशन है उसमें या जो कंपटीशन एग्जाम्स होते हैं उनमें कंसीडर किया जाता है, उनमें कहते हैं इनको देखा जाता है। उसके अलावा स्कूल लेवल पर बच्चों को ग्रेड्स की बेस पर किसी डिस्क्रिमिनेशन का शिकार नहीं किया जाता। ये तो हो गए जापान और फिनलैंड के आपने जिक्र किया जहाँ पर लिटरेसी रेट इस वक्त 99% जो है। दूसरा, अब पाकिस्तान का हम इसको दूसरी साइड पर देखें, कंपेरिजन करें जहाँ पर हमारा लिटरेसी रेट जो है वो 60s में कहीं लाई करता है। उस तरह से तालीम भी प्रैक्टिकली नहीं इम्पार्ट की जाती, बच्चों पर इतनी तवज्जो भी नहीं दी जाती, और गवर्नमेंट का भी अगर बजट्स के हिसाब से आपने जिक्र किया तो बजट भी यहाँ पर पाकिस्तान में उस हिसाब से इतना ज़्यादा नहीं है तालीम में। तो आप पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम को कहाँ पर खड़ा हुआ देखते हैं इस सारे सिनेरियो के अंदर? देखिए, अगर हम इन दो ममालिक से थोड़ा बहुत कंपैरिजन करें, जिस तरह कि मैंने पहले जिक्र किया, फ़िनलैंड में 7 साल और जापान में बच्चों को 6 साल की उम्र में स्कूल दाखिल करवाया जाता है, क्योंकि बच्चे की, जिस तरह मैंने पहले बात की, वो पहले जो इनिशियल लर्निंग ईयर्स हैं वो उन पे भी फोकस करते हैं और वो हाउस लेवल पर मतलब कि घरेलू सतह पर वो किया जाता है। अगर पाकिस्तान में देखें तो बच्चों को 3 या 4 क्लास
ایئرس کی ایج میں بچوں کو اسکول بھیج دیتے ہیں. ایک تو بچہ پہلے ہی کہتے ہیں, اب تو اگر ہم اب آج کے دور میں دیکھیں بچوں کا بچپن کمپیوٹر, لیپ ٹاپ اور موبائل کی نظر ہو جاتا ہے. بچے تقریباً بالکل 1 سال سے بھی کم عمر کے بچے میں دیکھتا ہوں کہ وہ موبائل کی اسکرین پر اپنا وقت گزارتے ہیں, اور اس سے ان کی مینٹل اور فزیکل ہیلتھ کو تو افیکٹ پڑے گا ہی, لیکن اس سے ان کی یہ ایجوکیشنل کی جو کیپیبلٹی ہے اس پر بھی کافی فرق پڑتا ہے. اس کے علاوہ اب ایک تو پہلے ہی ہمارے پاس وہ ایک 3 سال کا عرصہ تو گیا سیلف لرننگ کا, وہ موبائل کی نظر ہو گیا. پھر اگلے جو کہتے ہیں 3 سال تھے, ٹھیک ہے 6 سال کی عمر تک وہ کتابوں کے بوجھ تلے, پھر ٹیوشنز اور پھر آگے یہ سب چیزیں, اور پھر پرائیویٹ اسکول میں ٹھیک ہے, تو سارا مطلب کہ نا اس کو بچپن سے کہتے ہیں وہ ایک دبا دیا جاتا ہے اس کی صلاحیت کو. پھر اگر بات کریں پاکستان کے تعلیمی نظام میں گریڈز کے پیچھے بچوں کو لگا دیا جاتا ہے, گریڈز کے لیے مقابلہ کیا جاتا ہے, باقاعدہ بچوں کا کمپیریزن ہوتا ہے. حالانکہ یہ چیز غلط ہے. بچے کو اگر بچپن سے ہی آپ گریڈز کے پیچھے لگا دیں تو کبھی بھی تعلیم کو حاصل کر کے ایک اچھا انسان بننا یا تعلیم کی وجہ سے اپنے آپ کو سنوارنا, اپنی شخصیت کو, وہ اس طرف نہیں جائے گا, بلکہ وہ مقابلے بازی یا گریڈز حاصل کر کے تو اس طریقے اس وجہ سے وہ اپنے کہتے ہیں بالکل وہ کوئی دوسرا طریقہ بھی گریڈز حاصل کرنے کا بیسیکلی یہ پیمانہ ہے بھی نہیں. اگر گریڈز کی ہم بات کریں, ہم ان امتحانات جو ہمارے یہاں پر ایک کرائٹیریا چلتا ہے پاکستان میں, ہم دیکھتے ہیں یہاں پر جو گریڈنگ سسٹم ہے کافی حد تک اس کو مانا جا سکتا ہے, مگر یہاں پر جو امتحانی سسٹم ہم ہے اس کو ہم یادداشت کا امتحان تو ضرور کہہ سکتے ہیں, مگر یہ قابلیت کا امتحان شاید اس طرح سے نہیں ہے جس طرح بیرون ممالک پہ موئز آپ نے بھی ذکر کیا. دوسری بات یہاں پر آپ نے مارکس کی بات کی, یہاں پر ایک جو ہے نا ریٹ ریس کی سی صورتحال ہے, تمام بچے اسی ایک ریٹ ریس کے ارد گرد گھوم رہے ہیں, اور شاید یہی وجہ ہے کہ یہاں پر اس طرح سے انوویشنز بھی نہیں ہیں. ہم دیکھتے ہیں بیرون ممالک میں کتنی بچے وہاں پر انوویٹیو ہیں, نئی نئی انوینشنز, نئی نئی ایجادات وہاں پر بچے چھوٹے چھوٹے بچے کرتے ہیں. آئی ٹی میں آپ دیکھ لیجئے پاکستان کہاں پر ہے. تو پریکٹیکل ایجوکیشن کا آپ اس میں رول کیسے ڈیفائن کریں گے؟ پریکٹیکل ایجوکیشن کا کیا کردار ہے کسی بھی ملک کے تعلیمی نظام سے اور ملک کی ترقی سے؟ دیکھیے انیک, اگر ہم پریکٹیکل ایجوکیشن کی بات کریں تو یہ بچوں کو سکھانے میں اور انہیں ایک انوویٹیو پرسن بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. پریکٹیکل کا مطلب یہ نہیں کہ صرف پریکٹیکل جو ہمارے یہاں میٹرک اور انٹر لیول پر انٹروڈیوس کروائے جاتے ہیں, پریکٹیکل جو شروع دن سے ہی بچوں کو سکھایا جائے کہ وہ جو پڑھ رہے ہیں اس کو اپنے اوپر اپنی پرسنالٹی پر اور آگے سوسائٹی میں جا کر اسے امپلیمنٹ کریں. ہمارے یہاں پر تو عموماً میٹرک لیول پر سائنس کے پریکٹیکلس کا ایک تصور ہے, اور وہ بھی بچے بالکل ایک بہت مختصر تیاری کے ساتھ پاس کر لیتے ہیں, اچھے نمبر سے بھی پاس کر لیتے ہیں, لیکن در حقیقت وہ پریکٹیکل نہیں ہے. پریکٹیکل کا مطلب ہے کہ ہر فیلڈ کا پریکٹیکل, یعنی کہ اگر آپ سوشل سائنسز پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کر کے ایک اچھے معاشرے کا فرد بنیں. آپ لینگویجز انگلش, اردو, عربک پڑھ رہے ہیں تو آپ اس سے اپنی لینگویج اسکل کو بہتر کریں. آپ سائنس پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کے ایکسپیریمنٹس کو اور جو اس کے آگے اندر آبزرویشنز ہیں اس پر غور کریں. آپ آئی ٹی پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کو پریکٹیکلی پریکٹس کریں. لیکن ہمارے یہاں ایک تو ایک فیسلٹیز کچھ اس طرح کی اسکول لیول پر نہیں, اور نہ ہی اس طرح کا کنسیپٹ ہے, لیکن اس کو بالکل انٹروڈیوس ہونا چاہیے. جاپان میں جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا, جاپان کی خاصیت بچے بالکل اسکول لیول سے مختلف ورکشاپس کا اور ٹریننگ کورسز کا حصہ بنتے ہیں تاکہ وہ پریکٹیکل ایجوکیشن مزید حاصل کر سکے. اب تو ان کو اسکول لیول پر بھی یہ سہولت دی جاتی ہے. تو جب تک پریکٹیکل ایجوکیشن پاکستان کے تعلیمی نظام میں نہیں اسکول لیول سے لائی جاتی, تب تک یہ جو بچے پڑھ رہے ہیں یہ صرف اس کو پڑھیں گے لیکن اس سے کچھ نیا نہیں کریں گے, اور نہ ہی کہتے ہیں اس کو اپلائی کر سکیں گے کہتے ہیں اپنے جو اس کی جگہ ہے جہاں اس کی ریلیونٹ فیلڈ ہے وہاں پر. بالکل, بہت شکریہ. پروگرام کو اختتامی مراحل کی جانب لے کر چلتے ہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ معیز رٹا سسٹم پر بھی بات کریں گے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ بچوں کو گھنٹوں کتابوں کے بوجھ تلے دبائے رکھنا اس بات کی ضمانت ہے کہ بچے بہتر طریقے سے پڑھ پائیں گے؟ بالکل اسی طریقے رٹا سسٹم جو ہے اس کا مطلب ہے کہ بس آپ چیز کو یاد کر رہے ہیں, سیکھ نہیں رہے. یہاں پر ایک لفظ استعمال ہوتا ہے, یہ لرننگ نہیں ہے ہمارے سسٹم میں, میمورائزنگ ہے, ریممبرنگ ہے, ٹھیک ہے. اس کو صرف یاد کیا جاتا ہے, اس کو سمجھا یا اسے سیکھا نہیں جاتا. تو یہ کنسیپٹ ہمارے یہاں عام ہے کہ بچہ جتنا زیادہ پڑھے, کتابوں میں جتنا زیادہ وقت گزارے کتابوں کو پڑھنے میں اور اسکول میں, اور آگے پھر اب تو اکیڈمیز کا بھی ایک تصور آ چکا ہے, وہ بھی بہت زیادہ اب تو عام ہے. ہر بچہ اسکول لیول سے اکیڈمیز میں بھی جاتا ہے, اسکول میں بھی, مگر اس کا تقریباً ایک دن کا اس کا ایک بڑا حصہ, آدھے سے زیادہ اس کا دن جو ہے ان اکیڈمیز اور اسکول کی نظر ہو رہا ہے, جس سے کہ وہ پریکٹیکلی کچھ سیکھ نہیں رہے, بس وہ چیزوں کو یاد کر رہے ہیں. یادداشت کا امتحان جو ہے کہتے ہیں انڈائریکٹلی لیا جا رہا ہے. تو اگر صرف اسی بیس پر کہتے ہیں اگر ایجوکیشن سسٹم بہتر ہو سکتا ہے تو یہ تو ایک غلط تصور ہے, کیونکہ جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا فن لینڈ میں بچے صرف 4 گھنٹے اسکول میں گزارتے ہیں. جاپان میں بالکل اس طرح 5 گھنٹے کے تقریباً اسکول میں گزارتے ہیں, اور کوئی ٹیوشن کا اکیڈمی کا تصور نہیں. اس کے باوجود ان ممالک کا لٹریسی ریٹ 99% ہے, جبکہ پاکستان میں بچے 6 گھنٹے اسکول گزارتے ہیں, پھر 3-4 گھنٹے ٹیوشن میں گزارتے ہیں, اور پاکستان کا لٹریسی ریٹ بڑے افسوس کے ساتھ 62.5
1.5% ہے, اور وہ بھی ہمارا لٹریسی ریٹ کا جو اسٹینڈرڈ ہے وہ باقی ترقی یافتہ ممالک سے بہت کم اسٹینڈرڈ ڈفرینٹ ہے، بالکل ایسی بات. اور وہ کافی اتنا سخت نہیں ہے، کافی مطلب کہ ایزی ہے. اس کے باوجود بھی اتنا کم لٹریسی ریٹ یہ ایک سوالیہ نشان ہے ہماری تعلیمی پالیسی پر اور ہمارے سسٹم کے اوپر. بالکل جی. تو ناظرین، آپ یہ پروگرام پنجاب یونیورسٹی ٹی وی کے آفیشیل سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ اگلے ہفتے کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات کریں گے. اپنے میزبان محمد انیق بٹ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.